वज़ीर आज़म हाउस ऑडियो लीक्स, रात गए ISI का बड़ा खड़ाक, रिपोर्ट तैयार कर ली गई। 27 सितंबर की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में मामलात किस तरफ को जाएंगे और ये इजलास किस पर भारी पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे हाई प्रोफाइल और सबसे बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच अगर कोई है तो इस वक्त वो मामला चल रहा है, हम उसे विटनेस कर रहे हैं। और पाकिस्तान के सबसे बड़े ऑफिस वज़ीर आज़म ऑफिस में ना सिर्फ ऑडियो रिकॉर्ड की गई बल्कि 100 घंटे की अहम तरीन इजलासों की ऑडियोज़ रिकॉर्ड की गई हैं। एक जानिब तो इस सब में नून लीग की सियासत का जनाजा है, तो वहीं दूसरी जानिब नेशनल सिक्योरिटी का भी इशू है, क्योंकि ऑब्वियसली उस दफ्तर में बैठकर तमाम तर आला तरीन अफसरान के साथ गुफ्तगू भी होती है। वज़ीर आज़म को मुसल्लह अफवाज के सरबराहान उसी दफ्तर में बैठकर पाकिस्तान के इम्पॉर्टेंट और इंतहाई सेंसिटिव इशूज़ पर ब्रीफिंग भी देते हैं, जो कि उनकी ड्यूटी है। तो ये तमाम तर चीज़ें इस वक्त रियासत पाकिस्तान के लिए भी दर्द सर हैं और ये तीसरा दिन शुरू हो चुका है। इब्तदा में तो बहुत से मामलात थे, बहुत सी बातें हो रही थीं और यहाँ तक कि एक पुरस्रार खामोशी थी, लेकिन अब ये खामोशी टूट रही है और अब सारे स्टेक होल्डर्स इस अहम तरीन सिक्योरिटी ब्रीच पर इकट्ठे बैठने के लिए भी तैयार हो चुके हैं। सबसे पहले तो जो ख़बर हमारे पास पहुंची है, 3-4 बड़ी ख़बरें हैं और इस वक्त कुछ ज़राए भी मुझे ये बात बता रहे हैं कि पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उनकी तरफ से जो इब्तदाई रिपोर्ट है, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी इजलास जो है जिसकी मैं तफसीलात अभी रख दूँगा आपके सामने, उसमें कुछ तो सामने प्रेजेंट करना है और इसमें पाकिस्तान के चेयरमैन, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, आपके आर्मी चीफ, आपके एयर चीफ, आपके नेवी चीफ और DGISI, ये अहम तरीन स्टेक होल्डर्स होंगे। जबकि सिविलियन साइड से आपको पता है कि वज़ीर आज़म और इम्पॉर्टेंट मिनिस्टर्स इस कमेटी का हिस्सा होते हैं। तो अब इसका प्रेस रिलीज़ भी आना है, एलामिया भी आना है। कौम के अंदर जो एक बेयकीनी की सी सूरत हाल है उसमें कौम डिज़र्व करती है जो कंसर्न्स हैं वो कौम के एड्रेस किए जाएं। कौम को उतना ऑब्वियसली सेंसिटिव इशू है, हर चीज़ पब्लिक नहीं की जा सकती और इसकी सेंसिटिविटी को हम भी समझते हैं, लेकिन कौम को कुछ तो रोशनी में रखा जाए जितनी चीज़ें सामने लाई जा सकती हैं। जबकि इस वक्त इतलात ये है कि वज़ीर आज़म हाउस से डाटा हैक होने की तहकीकात के लिए जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम JIT तश्कील दे दी गई है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म हाउस का डाटा हैक होने के मामले की आला सतह पर तहकीकात का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज़ कर दिया गया है, जबकि JIT में हसास इदारों का एक एक नुमाइंदा शामिल होगा, यानी जितनी आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उनका एक एक रिप्रेजेंटेटिव इस JIT का हिस्सा होगा। ज़राए का कहना है कि JIT इस बात की तहकीकात करेगी कि कैसे IT डाटा हैक किया गया। JIT को इख्तियार होगा कि वो वज़ीर आज़म हाउस के अमले को शामिल तफ्तीश कर सके। ज़राए ने बताया है कि वज़ीर आज़म हाउस में डिवाइसेस लगाई गई या मोबाइल रिकॉर्डिंग हुई, तहकीकात होंगी। तहकीकाती टीम जायज़ा लेगी कि वाक़े के वक्त कौन कौन अफसर वज़ीर आज़म हाउस में मौजूद था। वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में मामूर स्पेशल ब्रांच के अहलकारों को भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म हाउस और ऑफिस पर मामूर सिक्योरिटी अहलकारों की नकलो हरकत भी महदूद कर दी गई है, यानी सब इस वक्त मॉनिटर हो रहे हैं, सब इस वक्त रेडार पर आ चुके हैं। जबकि इस वक्त नाज़रीन कराम मैं आपको कुछ और डिटेल्स भी आपके सामने रख देता हूँ। वज़ीर आज़म समेत अहम मुकामात से खुफिया रिकॉर्डिंग के मामले पर यह चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि सिर्फ वज़ीर आज़म हाउस नहीं बल्कि और भी अहम तरीन मकामात से जो खुफिया रिकॉर्डिंग्स हैं वो अब सामने आनी हैं। और ये हैकर ऑलरेडी कह चुका है कि इन रिकॉर्डिंग्स में सिर्फ करंट प्राइम मिनिस्टर की रिकॉर्डिंग्स नहीं हैं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की भी हैं। और जब इस हैकर से ये पूछा गया कि क्या इसमें चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के हवाले से या मिलिट्री लीडरशिप के हवाले से और जो मुसल्लह अफवाज की क़यादत होती है उनकी भी कुछ ऑडियोज़ हैं, तो उसने येस में जवाब दिया। ऑब्वियसली हैकर पे कंप्लीट ट्रस्ट या ब्लाइंड ट्रस्ट तो नहीं किया जा सकता, लेकिन दिस इज़ अलार्मिंग एंड वेरी अलार्मिंग। अब इस सारे मामले में वज़ीर आज़म ने इस मामले पर बिलखुसूस कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला लिया है
اور قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بدھ کو وزیر اعظم ہاؤس میں طلب کر لیا گیا ہے۔ اجلاس میں ISI اور IB کے سربراہان بھی شرکت کریں گے۔ اوبویسلی IB وہ ادارہ ہے انٹیلیجنس بیورو جو ڈائریکٹلی سویلین ادارہ ہے، پرائم منسٹر آف پاکستان کو رپورٹ کرتا ہے اور وہ ٹیپ بھی کرتا ہے چیزیں، تمام تر چیزیں دیکھتا ہے۔ ISI از اے ویری امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن، پریمیم انٹیلیجنس ایجنسی ہے۔ اب ذرائع کا بتانا ہے کہ IB اور ISI کے سربراہان خفیہ ریکارڈنگز کے متعلق قومی سلامتی کمیٹی کو بریفنگ دیں گے۔ اب یہ جو بریفنگ ہوگی اس میں اوبویسلی کیا کوئی نتیجے پر وہ پہنچ چکے ہیں، دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ، اور پھر اس کمیٹی کے اندر جو چیزیں سامنے آئیں گی، جو تحفظات کا اظہار کیا جائے گا، ایک آفیشیل پریس ریلیز بھی آئے گا جو کہ کمپلیٹ انفارمیشن پر تو کبھی بھی مبنی نہیں ہوتا، لیکن اوبویسلی اسٹیٹ کے معاملات ایسے ہی چلتے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں وزیر دفاع، وزیر داخلہ، وزیر خارجہ اور وزیر خزانہ بھی شرکت کریں گے۔ تو وزیر خزانہ تو اپیرنٹلی اب اسحاق ڈار صاحب ہیں، تو لیٹس سی اسحاق ڈار صاحب بھی اس میں بیٹھتے ہیں۔ یہ وہی شخص ہیں جو پاکستان کے جو چیف ہیں، انہیں بڑا ایک انہوں نے منہ توڑ جواب دیا تھا طلعت حسین صاحب کو ایک انٹرویو میں اپنی طرف سے، اور اپنی طرف سے انہوں نے بہت کچھ کیا۔ چلیں دیٹ از سم تھنگ ایلس، اس پولیٹیکل ڈیبیٹ میں نہیں جاتے۔ اور اس سارے کے سارے معاملے میں اب کچھ چیزیں بھی ناظرین کرام سامنے آ رہی ہیں اور معاملات جو ہیں وہ کلیئر ہوتے جا رہے ہیں، دھند چھٹتی جا رہی ہے، البتہ خوف بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ الارمنگ سے صورتحال ہے، مزید آڈیوز بھی ہیں، مزید آڈیوز لیک بھی کی جانی ہیں، اور گورنمنٹ کے حوالے سے یہ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں مبینہ طور پر کہ گورنمنٹ ان آڈیوز کو خریدنا چاہتی ہے، گورنمنٹ ان آڈیوز کو خرید کر اوبویسلی تلف کر دیں گے، ان کے تو کسی کام کی نہیں ہے، وہ تو چاہتے ہیں کہ یہ نہ آئیں، اور اسٹیٹ کے لیے بھی یہ امپورٹنٹ ہے۔ لیکن ریٹ لگنا ہے نا، تو ہمارے پاس تو ویسے ہی پیسے نہیں ہوتے ہمارے ملک کے پاس، ورنہ حکمرانوں کے پاس بہت ہیں، وہ لگا لیں گے اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ لیکن اوبویسلی اگر یہ آڈیوز ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز کے ہاتھ لگتی ہیں، فورن بیڈرز اس میں اپنی بیڈنگ کرتے ہیں، بولیاں لگاتے ہیں ہمارے ملک کے حساس معاملات، اور اس سے انہیں فائدہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ اسے پھر لیک نہیں کریں گے، وہ اس آڈیو کو اوبویسلی اس پورے ڈیٹا بیس کو بلیک میلنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، پریشرائز کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر ہم سادہ لفظوں میں کہیں تو ہمارے جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اسے اپنا کانا کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں۔ اب یہاں پر جو وزیر داخلہ ہیں انہوں نے بھی خاموشی توڑی ہے، اور وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی میں گفتگو بھی سنا دیتا ہوں۔ انہوں نے بھی اسی حوالے سے بات کی ہے کہ جو ISI اور IB ہیں وہ کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچ چکے ہیں آلریڈی، ان کی اپنی تحقیقات مکمل ہو چکی ہیں۔ تو لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں، کس ڈگر پر جاتے ہیں، اور صورتحال اب کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ لیکن اس وقت کی جو تازہ ڈیولپمنٹ ہے، بلکہ آپ کو یہ سنا دیتے ہیں آڈیو کہ رانا ثناء اللہ صاحب کیا رہے ہیں۔ کر سکتے تھے کہ بھائی وزیر اعظم کا جو آفس ہے اس کے اندر کوئی ایسا آلہ تو نہیں لگا ہوا جس کی وجہ سے بگنگ ہو گئی، یا پھر جو مختلف شرکا شریک تھے ان کے موبائل فون کو بھی چیک کیا جا سکتا تھا کہ کہیں وہ تو نہیں ہیک ہوئے، یا اس قسم کی کوئی چیز ہے، کوئی سافٹ ویئر کے تھرو تو نہیں ہیک ہو گئے ہیں۔ یہ ابھی تک ابتدائی طور پر کچھ نہیں کیا ہے آپ لوگوں نے کہ کیا ہوا یہ سارا معاملہ؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ IB اور ISI کے جو لوگ ہیں یا جو ان کے سربراہ ہیں وہ اس میٹنگ میں کوئی ابتدائی طور پہ جو ہے وہ پریما فشائی کوئی بات رکھیں گے، اور میری انفارمیشن بھی یہ ہے کہ وہ کسی نتیجے پر جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں، یعنی پریما فشائی۔ باقی تو ڈیٹیل میں انکوائری ہونے کے بعد جو ہے وہ ہر چیز سامنے آئے گی۔ تو اس لیے میں اسی لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ کوئی اتنے زیادہ فکر مند ہونے، پریشان ہونے، اور یہ جو جس قسم کی گفتگو یہ دونوں صاحبان کر رہے ہیں نا، تو اس کے اوپر کوئی اتنا زیادہ سیریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جو بادی نظر میں ابتدائی نتیجہ ہے اس کی کوئی سیاسی محرکات نہیں۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ سنا، یہ خانزادہ صاحب کو انٹرویو دے رہے تھے، اوبویسلی انہیں ہی انٹرویو دیں گے اور تو کسی کو نہیں دیں گے، لیکن اس میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ ان تک بھی انفارمیشن پہنچی، اور وداؤٹ ڈاؤٹ وزیر داخلہ یہ بات کر رہا ہے، تو دس از ناٹ جسٹ ہز انڈرسٹینڈنگ، دس از اے نیوز ایز ویل، دس از اے کائنڈ آف کنفرمیشن ایز ویل۔ تو لیٹس سی یہ معاملہ کس طرف کو جاتا ہے، اور اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر یہ اجلاس کس پر بھاری پڑ سکتا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اور یہ توپوں کا رخ، کیونکہ اوبویسلی PDM اور ان کی کچھ حامی صافی ایک نیریٹو بنانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، اس میں وہی جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے کچھ لوگ، اور اس طرح کا نیریٹو بھی ہے۔ اس میں پھر ایک تھیوری یہ بھی لائی جا رہی ہے، جیسے خان صاحب نے کہہ دیا GC والے میں، کہ جی ایک مریم کی آڈیو آنی ہے نواز شریف کے ساتھ جس میں چیف الیکشن کمشنر کا ذکر ہے، تو وہ
سوال اٹھا رہے ہیں کہ خان صاحب کو کیسے پتا. تو یہ ساری چیزیں بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں. لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ. آبویسلی پاکستان کے امپورٹنٹ ترین ادارے, ان پر پوری قوم کا ٹرسٹ بھی ہے, پوری قوم اعتماد بھی کرتی ہے. تو اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.